أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم ناظرین و سامعین میں ہوں حافظ فیاض عمر اور آپ دیکھ رہے ہیں پیارے نبی کا دین یوٹیوب چینل میرے پیارے دوستو محترم بھائیو معزز بہنوں آج میں آپ لوگوں کی خدمت میں ایسا وظیفہ لایا ہوں جس سے کامیابی 100% گارنٹی کے ساتھ ہوگی یہ وظیفہ ہے درود نجات غم کا یہ چھوٹا سا درود ہے لیکن یہ درود شریف تاثیر اور طاقت کے حساب سے باکمال درود پاک ہے بڑے بڑے وظیفوں سے جو کام نہیں ہوتے وہ کام اس وظیفے سے ہو جاتے ہیں اگر آپ قرض دار ہیں تو یہ وظیفہ پڑھیں قرضہ اتر جائے گا اگر آپ بے اولاد ہیں تو یہ وظیفہ پڑھیں اللہ پاک اولاد عطا فرما دے گا اگر آپ بے روزگار ہیں انشاءاللہ تعالی آپ کو اس عمل کی برکت سے جاب مل جائے گی اگر آپ جھوٹے مقدمے میں پھنسے ہوئے ہیں تو یہ وظیفہ پڑھیں آپ با عزت بری ہو جائیں گے اگر آپ مشکلات کا شکار ہیں تو یہ وظیفہ پڑھیں مشکلات سے نجات مل جائے گی اگر آپ کی جوان بیٹیوں کے رشتے نہیں ہو رہے تو یہ وظیفہ پڑھیں بیٹیوں کی شادیاں ہو جائیں گی اگر آپ کا کاروبار نہیں چل رہا تو یہ وظیفہ کریں کاروبار میں خوب ترقی ہوگی اگر آپ بیرون ملک جانا چاہتے ہیں ویزے کا مسئلہ ہے تو یہ وظیفہ پڑھیں انشاءاللہ تعالی ویزا لگ جائے گا اگر آپ رزق کی تنگی کا شکار ہیں تو انشاءاللہ تعالی رزق کشادہ ملے گا اگر آپ کی اولاد نافرمان ہے اللہ کے حکم سے اولاد فرما بردار بن جائے گی اگر آپ نرینہ اولاد کے خواہش مند ہیں تو اللہ پاک بیٹا عطا فرمائے گا اگر آپ کا شوہر غلط عادتوں میں ملوث ہے تو انشاءاللہ تعالی شوہر راہ راست پر آ جائے گا اگر آپ کا شوہر آپ کو پیار اور عزت نہیں دیتا تو اس عمل کی برکت سے شوہر پیار اور عزت دینے لگے گا اگر آپ پر سسرال والے ظلم کرتے ہیں تو یہ وظیفہ پڑھ لیں سسرال والے ظلم کرنا بند کر دیں گے اگر آپ کی بیوی نافرمان یا غلط عادتوں میں ملوث ہے تو انشاءاللہ تعالی یہ وظیفہ پڑھنے سے بیوی سدھر جائے گی اگر آپ کے والدین آپ کی شادی نہیں کروانا چاہتے تو آپ یہ وظیفہ پڑھیں اللہ کے حکم سے آپ کی شادی ہو جائے گی اس کے علاوہ اگر آپ من پسند شادی بھی کرنا چاہتے ہیں تو یہ وظیفہ پڑھیں اللہ کرم کر دے گا اگر آپ امتحان میں پاس ہونا چاہتے ہیں تو اللہ کے حکم سے کامیابی ملے گی اگر آپ بیمار ہیں تو رب شفا عطا فرمائے گا اگر آپ غم و دکھ کا شکار ہیں غم اور دکھ سے نجات مل جائے گی اگر آپ ڈپریشن کا شکار ہیں تو یہ وظیفہ پڑھیں ڈپریشن ختم ہو جائے گا اگر آپ مایوسی کا شکار ہیں تو یہ وظیفہ پڑھیں انشاءاللہ تعالی مایوسی امید میں بدل جائے گی اگر آپ کسی جنسی مسئلے کا شکار ہیں تو یہ وظیفہ پڑھ لیں انشاءاللہ تعالی اس جنسی مسئلے سے آپ کو نجات مل جائے گی اگر آپ کے ساتھ کوئی روحانی مسئلہ ہے تو یہ وظیفہ پڑھنے سے آپ کا ہر مسئلہ حل ہو جائے گا اگر آپ کا کوئی کام رکا ہوا ہے کوئی رکاوٹ ہے کوئی پریشانی ہے تو یہ وظیفہ پڑھ لیں انشاءاللہ تعالی ہر قسم کی رکاوٹ دور ہو جائے گی وظیفے کا طریقہ بہت ہی آسان ہے طریقہ بتانے سے پہلے آپ سے چھوٹی سی گزارش کریں گے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل پیارے نبی کے دین کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن پر بھی کلک کر دیں تاکہ ہمارے ہر آنے والے نئے ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی موصول ہو سکے معزز خواتین و حضرات یہ وظیفہ بہت ہی آسان ہے دن کو یا رات کو کسی بھی وقت آپ با وضو ہو کر با ادب بیٹھ کر 300 مرتبہ صرف 300 ٹائمز آپ نے درود نجات غم پڑھنا ہے درود نجات غم آپ کی سکرین پر ہے اللہم صلی علی سیدنا محمد کاشف الغم بہت ہی آسان اور مختصر سا یہ درود پاک ہے یہ عمل جس نے بھی یقین کے ساتھ کیا ہے اسے کامیابی ضرور ملی ہے آپ نے یہ عمل صرف 40 دن کرنا ہے 40 دن کسی بھی وقت با وضو با ادب بیٹھ کر آپ نے روزانہ 300 مرتبہ درود نجات غم پڑھنا ہے پھر اللہ اور رب العزت سے دعا مانگنی ہے انشاءاللہ تعالی جس مقصد کے لیے بھی جس پریشانی سے نجات کے لیے بھی آپ دعا کریں گے اللہ پاک آپ کی دعا کو ضرور قبول فرمائیں گے 40 دن آپ نے یہ عمل کرنا ہے خواتین اپنے مخصوص ایام میں چھوڑ کر پھر آگے بقایا دن پورے کر سکتی ہیں 40 دن یہ وظیفہ پڑھنے کے بعد آپ نے ہمیں کمنٹ میں ضرور بتانا ہے کہ آپ کو اس سے فائدہ ہوا کہ نہیں ہوا
انشاءاللہ تعالی اگر آپ اللہ پر یقین رکھ کر اس عمل کو کریں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ کو اس کا ضرور فائدہ ہوگا، کیونکہ جس کو بھی یہ عمل بتایا ہے اللہ کے حکم سے وہ نا امید نہیں ہوا، اس کو بہترین فائدہ پہنچا ہے۔ آپ بھی اس عمل کو ضرور کیجئے گا اور دوسروں کو بھی بتائیے گا تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اپنے غموں سے، اپنے دکھوں سے نجات حاصل کر سکیں اور اللہ کے حضور اپنی تمام حاجتیں بتا کر پوری کروا سکیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور بندہ ناچیز کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔